जिस पे रहमतें आती हैं उस पे लानत नहीं आती, जिस पे रहमतें आती हैं उस पे शकावत नहीं आती, जिस पे रहमतें आती हैं उस पे बदबख्ती नहीं आती, जिस पे रहमतें आती हैं उससे बलाएं टली रहती हैं, जिससे रहमतें आती हैं मुसीबतें हटी रहती हैं, जिस पे रहमतें आती हैं दुश्मन हासिद का शर महफूज रहता है, जिस पे रहमतें आती हैं नुकसानात से बचा रहता है, जिस पे रहमतें आती हैं अताएं खुशियां उस पे हमेशा नाजिल रहती हैं, जिस पे रहमतें आती हैं आने वाली अर्शों आसमानों से बलाएं उससे टल जाती हैं, जिससे रहमतें आती हैं वो झटकों से बच जाता है, जिस पे रहमतें आती हैं कलमा नसीब होता है, जिस पे रहमतें आती हैं जुबान से जिक्र जारी होता है, जिस पे रहमतें आती हैं उससे अल्लाह अपना नाम नहीं छीनता, जिस पे रहमतें आती हैं उसकी रूह भी बेदार रहती है, जिस पे रहमतें आती हैं खुशियां उसका इस्तकबाल करती हैं, जिस पे रहमतें आती हैं कलमे कमली वाली की नजर करम उस पे होती है, जिस पे रहमतें आती हैं दीदार मुस्तफ़ा जिंदगी में होता है, जिस पे रहमतें आती हैं दीदार मुस्तफ़ा मौत के वक्त होता है, जिस पे रहमतें आती हैं दीदार मुस्तफ़ा कब्र में नसीब होता है, जिस पे रहमतें आती हैं पुल सरात का सफर आसान, जिस पे रहमतें आती हैं कमली वाले का हौज़े कौसर का इन्ना अतईना कल कौसर उसको नसीब होता है। हज़ाली करमल्लाहु वजहुल करीम का एक दुआ का मजमूआ है, उसमें अल्फाज है, मैं उसका मफ़हूम अर्ज़ करता हूँ। सुभान अल्लाह। या अल्लाह तू अगर खैर मेरे लिए चाह ले और सारी दुनिया मुझसे शर का इरादा कर ले, अल्लाह खैर मुझ तक पहुंच के रहेगी। तू अगर खैर को चाह ले और सारी दुनिया मुझसे शर का यानी मुझे तकलीफ देने का फैसला कर ले, मुझे दुख देने का फैसला कर ले, मुझे नुकसान देने का फैसला कर ले, तो अली इब्न तालिब कहते हैं अल्लाह मुझ तक खैर पहुंच के रहेगी। और एक अगली दुआ में अल्फाज हैं, ए खैर के चाहने वाले अली के लिए खैर कर दे, ए खैर को पसंद करने वाले अली के लिए खैर को पसंद कर ले। व बरकातुहु, अल्लाह इसमें बरकत दे। बंदे कैसी बरकत मांगते हैं? अल्लाह अपने लिए और घर वालों और नस्लों के लिए और पूरी उम्मत के लिए वल्लाह वो बरकत मांगते। व बरकातुहु का सादा माना, बरकातुहु का सादा माना यही है करीम जो तूने अता की है अब छीन ना। उस दिन मैं जा रहा था, बेटों को दिखाया, बेटा ये जगह है, ये गली है, इसी जगह मैंने चारपाई उस बंदे की देखी थी, उस्तादों का उस्ताद था, कारीगरों का कारीगर था, शादियां और शादियों के लाजवाब खाने पकाता था, उसका एक फन था, उसका एक कमाल था, उसका एक उरूज था। फिर मैंने उसकी चारपाई गली पे नाली के ऊपर देखी, उन्होंने चारपाई पे सुराख किया हुआ था, वहीं पेशाब पखाना करता था, सख्त तरीन गर्मी और धूप में पड़ा रहता था और आखिर उसकी मैयत वहीं से उठी। मौला मुझसे नेमते छीन न लेना। आज गुर्दे दिए हैं, गुर्दे ठीक काम कर रहे हैं। कल एक जवान आया मेरे पास, कल मुझसे कहने लगा दोनों गुर्दे फेल हो गए, उम्र 25 साल है, डायलिसिस हो रहे हैं। मैंने कहा क्यों? कहने लगा मैं दुबई में होता था, थोड़ी सी तकलीफ होती थी, गोलियां खाता रहता था, पेन किलर खाता रहता था, और बाहर के खाने और बाहर की बोतलें और बाहर की चीजें, पता ही ना चला मेरे गुर्दे मुझसे छिन गए। मुबारकातुहू, आज तूने मुझे रिस्क दिया है, मैं किसी के सामने हाथ नहीं फैलाता, चाहे रिस्क कुशादा नहीं, मेरी जरूरत ठीक पूरी हो रही है। मौला वो वक्त ना आए, आका वो वक्त ना आए कि मुझसे हर चीज छिन जाए। मैंने बनो उमैया के दौर की वो पुल देखी है जाके, खसूसी पत्थर की बनी हुई, दजला के ऊपर, दरियाए दजला के ऊपर। उस पुल के ऊपर एक बंदा खड़ा होता था और लोगों को कहता था, लोगों मैं फलां बादशाह का बेटा हूं, मुझे दे जाओ, आज मेरे पास खाना नहीं, मैं भूखा हूं, मैं प्यासा हूं, मैं नंगा हूं, लोगों तुम जानते थे मैं फलां बादशाह का बेटा हूं, मुझे दे जाओ। वो पुल मैंने जाके देखी है। बरकातुहू, कि अल्लाह मुझसे बरकतें अगर दी हैं, वो रिस्क की बरकत है, वो आंखों के नूर की बरकत है, वो कानों की समात की बरकत है, वो एक छोटा सा बिछोना मिल गया है मुझे,
وہ ایک چھوٹی سی سواری ہے، اللہ کچھ بھی نہیں ہے، میرا وجود ٹھیک کام کر رہا، میری ٹانگیں، میرا جسم، میرے پاؤں، میرے اعصاب، میرے ہر چیز چل رہا، یہ نعمت ہے اللہ۔ اللہ ان نعمتوں کا مجھ سے چھین نہ لینا۔ کیوں میں نے آج تک تیری دی ہوئی نعمتوں کا شکر ادا نہیں کیا، اور یہ تیری شفقت ہے، تو نے نعمتیں مجھ سے کبھی چھینی نہیں۔ اب جب یہ تین تحفے آپ کسی کو دے رہے، سلام دے رہے، رحمت دے رہے، برکت دے رہے، اچھا آپ کہہ رہے دے اللہ رہا، آپ کے بس میں تو ہے ہی نہیں سلامتی دینا، رحمت دینا، میں کچھ نہیں دے سکتا۔ اللہ پاک کہتا ہے کہ تو نے میرے نور کے لفظوں کو جمع کیا، نورانی لفظوں کو، حرفوں کو جمع کیا، اور جمع کر کے سلام، اور اس سلام کو تو نے بھیجا، بس پھر یہی زندگی ہے، اور اسی پہ وہ سلام پھر لوٹ کے تیری طرف آئے گا۔ جو بندہ سلام کرتا ہے وہ تینوں چیزیں لوٹ کر واپس اسی پہ آتی ہیں، لوٹ کے۔ اور یہاں تک عجیب بات بتاؤں آپ کو، بڑی گہری بات ہے، اگر وہ بندہ اس قابل نہیں ہوتا جس پہ آپ سلام بھیج رہے ہیں، اس کے ماتھے اور پیشانی پہ شقاوت لکھی ہے، بدبختی لکھی ہے، اللہ کہتا ہے یہ اس قابل نہیں ہے اس پہ سلامتی ہے، اس قابل نہیں ہے اس پہ رحمت ہے، اس قابل نہیں ہے اس پہ برکت ہے، لیکن آپ کا بول آپ پہ واپس لوٹ کے آ جاتا ہے۔ اللہ کہتا ہے تو اس قابل تو نہیں تھا، لیکن تیرے منہ سے ہر وقت سلامتی، رحمت، برکت، سلامتی، رحمت، برکت۔ کیسے؟ السلام علیکم، سلامتی، ورحمت اللہ، رحمت، وبرکاتہ، برکت۔ تیرے منہ سے ہر وقت سلامتی، رحمت، برکت نکلتی ہے۔ میرے بندے جا، یہ تینوں نعمتیں میں نے تجھے عطا کر دی، یہ تینوں عطائیں میں نے تجھے دے دی۔ میں نے جس بندے کو یہ 1.25 لاکھ کا وظیفہ بتایا تھا، اس کو کھلا پڑھ، سارا دن پڑھ، دل میں پڑھ، اونچا نہیں، دل میں پڑھ، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ کچھ دنوں کے بعد، اور میں نے تصور دیا تھا، تصور ضروری ہے کہ تصور کر کے جتنے جنات ہیں ان کو سلام کر رہا، جتنے فرشتے ہیں ان کو سلام کر رہا، اور جتنے انسان اور نیک روحیں، ارواح ہیں، ان کو سلام کر رہا، ان کو سلام کر رہا۔ اس کی زندگی میں تبدیلی آنا شروع ہو گئی، حیرت انگیز تبدیلی آنا شروع ہو گئی، اس کے مسائل حل، اس کی مشکلیں دور، اس کی ناکامیاں ختم، اس کی الجھنیں ختم۔ لوگ حیران ہو گئے، کیا ہو گیا اس کو، ایک دم اتنی تبدیلی، ایک دم اتنا۔ انہیں پتہ نہیں ہے کہ اس نے عرشوں کے بول عرشوں پہ بھیجے ہیں، عرشوں کے بول عرشوں پہ بھیجے ہیں، وہ عرشوں سے لوٹ کر اسی پہ آئے ہیں۔ آپ مٹھی بھریں پتھر کی، کنکر کی، اور زور سے اوپر پھینکیں تو اوپر سے پتھر گریں گے یا پھول گریں گے؟ اور اگر پھول کی مٹھی بھر کے اوپر پھینکیں تو اوپر سے کیا گرے گا؟ یہ رحمتیں، یہ سلامتیاں، یہ برکتیں آپ اوپر پھینک رہے ہیں، اور اوپر سے چیزیں ساری نیچے آ رہی ہیں۔ آپ گمان نہیں کر سکتے، سوچ نہیں سکتے، ان لفظوں میں طاقت، ان حرفوں میں قوت۔ ہم زندگی بھر حروف کے ساتھ چل رہے ہیں۔ یہ درود حمد ہے، یہ دردوں کا علاج ہے، یہ ٹینشن کا علاج ہے، جو دنیا کا آخری ٹینشن کا مارا ہوا ہو، جس کو کوئی ہوش نہ ہو، جس کے ناخن بڑھ گئے ہوں، جس کے بال بڑھ گئے ہوں، جو ہفتوں مہینوں نہ نہاتا ہو۔ میرے پاس ایک صاحب آئے، وہ 3 دن بیت الخلا میں بیٹھے رہتے تھے، 3 دن بیٹھے رہے ہیں۔ گھر والے کہتے ہیں نکلو وہاں سے، کہتے میں پاک نہیں ہوں ابھی، اور پانی بہاتے رہتے تھے بیچارہ 3 دن۔ میرے پاس لائے تو پہلے اٹھا کے انہوں نے ایک کپڑا بچھایا کہ میرا صوفہ ناپاک ہوگا، پھر بار بار فرش کو دیکھیں، فرش ناپاک ہوگا، ہر چیز کو پریشان بیچارے، ان کے اندر کی کیفیتیں ختم ہو گئے۔ یہ درود حمد ہے، یہ ان حرفوں کا مجموعہ ہے، یہ ان الفاظ کا مجموعہ ہے جن لفظوں میں انسان کے لیے روح اور روحانیت، نور اور نورانیت ہے۔
ان حروف میں طاقت ہے، ان حروف میں قوت ہے۔ اللہم لک الحمد کما انت اہلہ، پڑھیں میرے ساتھ، اللہم لک الحمد کما انت اہلہ فصلی علی محمد کما انت اہلہ وافعل بنا ما انت اہلہ فإنک انت اہل التقوی واہل المغفرہ۔ ایک بار پڑھا ہے، اتنا بڑا مجمع، ایک یہ ہے خواتین کا مجمع، فرشتوں کا مجمع، جنات بھی ہو سکتے ہیں، اور پوری دنیا کا مجمع جو اس وقت ہمارے ساتھ براہ راست ہے۔ کیا پتا اس میں کون ولی ہے، کون قطب ہے، کون ابدال ہے، کون نقیب ہے، کون نجیب ہے، کون ابرار ہے، کون صالحین میں سے ہے، کون صادقین میں سے ہے، کون صابرین میں سے ہے، کون متقین میں سے ہے، کون مومنین میں سے ہے۔ اپنے غموں، اپنی تکلیفوں، اپنی مشکلوں، اپنی پریشانیوں کا تصور کر کے پھر پڑھیں، میرے ساتھ پڑھیں، اللہم لک الحمد کما انت اہلہ فصلی علی محمد کما انت اہلہ وافعل بنا ما انت اہلہ فإنک انت اہل التقوی واہل المغفرہ۔ 3 دفعہ پڑھنا ہے، 1 دفعہ پھر پڑھ لیں، تیسری دفعہ اللہم لک الحمد کما انت اہلہ فصلی علی محمد کما انت اہلہ وافعل بنا ما انت اہلہ فإنک انت اہل التقوی واہل المغفرہ۔ ان حروف میں طاقت ہے، ان حروف میں قوت ہے، اس درود میں، اس حمد میں رحمتیں اور برکتیں ہیں۔